दाब्बातुल अर्द, ये किस तरह की तबाही मचाएगा और मोमिनीन और कुफार के दरमियान ये जानवर किस तरह तफरीक करेगा। इस दुनिया ने जैसे जिंदगी का सफर शुरू किया था वैसे ही एक दिन इसके खात्मे का भी दिन होगा और उसे क़यामत का नाम दिया गया है, जिसका कायम होना यकीनी है और जिसमें कोई शक व शुबा नहीं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ भी है कि अल्लाह पाक आपको सदा आफियत के साए में रखे, आमीन। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक ज़रूर पहुंच सके। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क़यामत के करीब होने वाले जिन वाक़यात व हादसात या निशानियों का जिक्र कुरान मजीद व हदीस में मिलता है, उन्हें बुनियादी तौर पर दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, एक बड़ी और दूसरी छोटी निशानियां। लिहाजा इनमें छोटी अलामतें और निशानियां ऐसी हैं जो क़यामत से पहले रोनमा होंगी, जबकि कुछ निशानियां रोनमा हो चुकी हैं। इनमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत, दौलत की फरावानी, अहले इल्म का फोत हो जाना, जिना का आम होना, कत्ल आम होना, कसरत से जलजले आना, ख़वातीन का बारीक और तंग लिबास पहनना, जजीरा अरब का सरसब्ज व शादाब हो जाना और इस तरह की बेशुमार निशानियां हैं। जबकि बड़ी निशानियां ऐसी हैं जो क़यामत के बिल्कुल करीब रोनमा होंगी और इसके बाद क़यामत कायम होने में बहुत थोड़ा सा वक्त रह जाएगा, जिनमें दज्जाल का खुरूज, ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम का दोबारा नज़ूल होना, याजूज माजूज का ज़हूर, पुरइस्रार धुआं निकलना, सूरज का मगरब से तुलू होना और आग का निकलना है। ये सब अलामात क़यामत के करीब मुसलसल एक के बाद एक रोनमा होंगी। क़यामत की ये अलामात और निशानियां अहले ईमान के लिए बहुत अहमियत की हामिल हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने क़यामत की निशानियां इसलिए मुकर्रर की हैं ताकि क़यामत से पहले इसके मुतल्लक लोग आगाह हो जाएं और ज्यादा से ज्यादा लोग तौबा कर लें। क़यामत की इन्हीं बड़ी निशानियों में से एक निशानी दाब्बातुल अर्द नामी अजीबो गरीब मखलूक का निकलना है। इस जानवर का जिक्र अल्लाह ने कुरान मजीद में कुछ यूं किया है, और जब इन पर वादा पूरा होगा तो हम इनके लिए जमीन से एक जानवर निकालेंगे जो इनसे बातें करेगा कि लोग हमारी आयतों पर यकीन नहीं लाते। दरअसल लफ्ज दाबा के मानी चलता फिरता और जीता जागता है और अर्ज जमीन को कहते हैं, यानी ये ऐसा हैवान होगा जो जमीन पर तेज रफ्तारी से दौड़कर चलने वाला होगा। आम तौर पर जानवर अंडे या बच्चे की शक्ल में वजूद में आते हैं, लिहाजा ये क़यामत की एक निशानी होगी कि ये अजीब व गरीब जानवर जमीन से निकलेगा, ना कि किसी जानवर के पेट से। तफसीर के मुताबिक दाब्बातुल अर्द नामी इस जानवर का ज़हूर इस वक्त होगा जब लोग नेक कामों की दावत देना और बुरे कामों से मना करना तर्क कर देंगे और कुफार की इस्लाह की कोई उम्मीद बाकी ना रहेगी। ये क़यामत के करीब का ज़माना होगा। दरअसल मक्का में खाना काबा के करीब एक पहाड़ है जिसे कोहे सफा कहते हैं। ये वही पहाड़ है जिसके दरमियान हज और उम्रा के मौका पर हाजी 7 चक्कर लगाते हैं और साई मुकम्मल करते हैं। रवायतों के मुताबिक कुर्ब क़यामत में कोहे सफा जलजले की वजह से फट पड़ेगा और इसमें से वो अजीबुल खलकत जानवर निकलेगा और लोगों से बातें करेगा। ये बिल्कुल इसी तरह का मौजज़ा होगा
جس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو پتھر سے نکالا تھا۔ ابن کثیر کے مطابق دابۃ الارض مکہ مکرمہ میں کوہ صفا سے نکلے گا اور اپنے سر مٹی سے جھاڑتا ہوا مسجد الحرام میں حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان پہنچ جائے گا۔ لوگ اسے دیکھ کر بھاگنے لگیں گے، لیکن مومنین کی ایک جماعت وہیں کھڑی رہے گی۔ یہ دابۃ الارض ان کے چہروں کو ستاروں کی طرح روشن کر دے گا۔ اس کے بعد وہ دوسری طرف سے نکلے گا۔ دابۃ الارض مکہ سے نکلتے ہی مشرق کی طرف بھاگے گا اور پوری دنیا کا چکر کاٹتے ہوئے شام پہنچے گا۔ وہاں یہ جانور ایک زوردار چیخ بلند کرے گا، ہر زبان پر اسی جانور کا چرچا ہوگا اور ہر طرف ہلچل مچ جائے گی۔ لوگ ادھر ادھر بھاگیں گے، لیکن اس جانور سے کوئی نہ بچ پائے گا۔ دابۃ الارض چوپایا جانور کی صورت میں ہوگا، جس کی لمبائی 60 گز کی ہوگی، جبکہ علماء کرام نے لکھا ہے کہ اس عجیب و غریب جانور کی شکل انسانوں کی طرح کی ہوگی، پاؤں اونٹ کی طرح، گردن گھوڑوں کی طرح، اور اس کے سینگ باراسنگوں کی طرح اور ہاتھ بندر جیسے ہوں گے۔ دابۃ الارض لوگوں سے باتیں کرے گا اور انہیں قیامت کی خبر دے گا۔ یہ دابۃ الارض مومنوں کے چہروں پر ایک ایسا نورانی نشان لگائے گا جس سے اہل ایمان کے چہرے روشن ہو جائیں گے، اور کافروں کی آنکھوں کے درمیان ایک مہر لگائے گا جس سے ان کے چہرے سیاہ ہو جائیں گے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، مجرمو تم مومنین سے الگ ہو جاؤ۔ لہذا اس وقت مسلمان اور کافر کا فرق صاف ہو جائے گا اور پورا امتیاز حساب و کتاب کے بعد ہوگا۔ دراصل اس میں حکمت یہ ہے کہ قیامت کے انکار کرنے والوں کی جہالت اور حماقت اس وقت ظاہر ہوگی کہ جس چیز کو تم نے پیغمبروں کے کہنے سے نہ مانا، آج اسی چیز کو ایک جانور کے کہنے سے تمہیں ماننا پڑا، لیکن اب اسے تسلیم کر کے بھی کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ اب ماننے اور تسلیم کرنے کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ بہرحال دابۃ الارض تمام شہروں اور علاقوں میں اتنی تیزی کے ساتھ دوڑتا پھرے گا کہ کوئی انسان بھی اس کا پیچھا نہ کر سکے گا اور نہ ہی دوڑ میں اس کا مقابلہ کر کے اس سے چھٹکارا پا سکے گا۔ جہاں جہاں یہ جانور جائے گا، ہر شخص پر نشان لگاتا جائے گا۔ دابۃ الارض کے نکلنے کے بعد نہ تو کوئی توبہ کر سکے گا اور نہ ہی کوئی اسلام قبول کر پائے گا۔ جو کافر ہوگا وہ کفر پر قائم رہے گا، اور جو مومن ہوگا وہ اسلام پر ہی قائم رہے گا، اور اسی پر اسے موت آئے گی۔ دابۃ الارض کے نکلنے کے بعد حاملہ خواتین کے حمل وقت سے پہلے گر جائیں گے، میٹھا پانی کڑوا ہو جائے گا، دوست دشمن بن جائیں گے، حکمت ختم ہو جائے گی۔ انسان کی وہ تمنائیں ہوں گی جو کبھی پوری نہ ہوں گی، اور ان چیزوں کی کوششیں ہوں گی جو کبھی حاصل نہ ہوں گی۔ جدید دور کے مفروضوں کے مطابق دابۃ الارض دراصل کوئی حقیقی جانور یا حیوان نہیں، بلکہ جدید سائنس کی نئی دریافت سے بنی تکنیکی مشین ہوگی جسے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا نام دیا جاتا ہے، کیونکہ AI کے ذریعے بنائی گئی سواری میں ہی اتنی قوت ہو سکتی ہے کہ وہ چند لمحوں میں ہی پوری دنیا کا چکر کاٹ سکے۔ لیکن یہ بات محض ایک مفروضہ اور نظریہ ہے جس سے حقیقی طور پر نہیں مانا جا سکتا، اور محض قیاس آرائیاں ہی کی جا سکتی ہیں۔ بہرحال دابۃ الارض آرٹیفیشل انٹیلیجنس نما کوئی روبوٹ ہو یا حیوان، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہوگی جس کے نکلنے پر مومنین اور کفار کے درمیان تفریق ہو جائے گی اور قیامت کا آنا حتمی ہو جائے گا۔ ناظرین محترم، میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی
تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا ایک شیئر کسی کی زندگی اور دل بدل دے اور آپ کے لیے بھی باعث ثواب بنے۔ بہت شکریہ۔